इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी खबर आ रही है। लतीफ़ खोसा, नईम हैदर पंजोता और अली बुखारी इस वक्त बाहर आ रहे हैं। क्या डेवलपमेंट हुई है, आइए सुनते हैं। आज फिर हम आए तो चीफ जस्टिस साहब की अदालत में हमने पेश होकर चीफ जस्टिस साहब दो रुकनी बेंच में थे। जब उनके मुकदमात बाकी उन्होंने निपटा लिए तो उन्होंने मुझे कहा कि हाँ जी आप कैसे आए हैं। तो मैंने अर्ज़ किया कि हमने आप दरख्वास्त दी हुई है आपको, ये ना कोई ऐसा सियासी मसला है, ये इंसानी हमदर्दी का मसला के अलावा ये बुनियादी हकूक़ से मुंसलिक है। और ये आप ही की जो काविश है कि आपने उनका मुआयना करवाया है, उसकी तकमील हम चाहते हैं कि आपका ऑर्डर और फ्रेंड ऑफ द कोर्ट की जो सिफारिशात हैं उसकी रोशनी में उनकी जो है मेडिकल ट्रीटमेंट को यकीनी बनाया जाए। क्योंकि फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जो है वो कोई पार्टिजन नहीं होता है किसी फरीक का, बल्कि वो अदालत की ही एक किस्म का मुतसबर होता है कि अदालत की अपनी ये ऑब्जर्वेशंस और उनकी ये फाइंडिंग्स और उनकी रिकमेंडेशंस हैं। तो आज चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये जो है मैंने कोई ऑर्डर किया है आपकी दरख्वास्त पर, आप ज़रा रजिस्ट्रार साहब से पता कर लें। हमने कहा जी वो तो खैर रजिस्ट्रार साहब ने तो हमें ये कहा था कि आप जो है ये जो 12 फरवरी 2026 का जो इस पिटिशन्स में हमारी पिटिशन्स में जो ऑर्डर हुआ था उसमें उन्होंने कहा था कि अगर मज़ीद कोई इनको जो है शिकायत होंगी अपील के बारे में तो वो आप जो है हाई कोर्ट में चूँकि अपील ज़ेर तजवीज़ है वहाँ कर सकते हैं। तो मैंने अर्ज़ किया कि जनाब हम अपील के मुतालिक का कोई शिकायत नहीं आपके पास लेकर आए, हम उनकी सेहत और उनकी ज़िंदगी जो कि उनकी बुनियादी हकूक़ से मुंसलिक है, जिसकी आपने एक ऑर्डर्स किए हैं, आपने रिपोर्ट मांगी है उनकी लिविंग कंडीशन के बारे में, हम उस सिलसिले में आप ही के ऑर्डर्स की तकमील और तायीद चाहते हैं जो 24 फरवरी 2023 से आपके ऑर्डर यानी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की तशनगी है 3 साल से। और आपकी ये दूसरा हुक्म है, पहला ऑर्डर था 23 अगस्त 2023 का और दूसरा ऑर्डर आपने किया था ये जो है 10 मार्च 2026 को, 10 फरवरी 2026 को, 10 और 11 फरवरी 2026 को, और 12 को आपने ये जो है ऑर्डर किया था। लेकिन हमारी इसलिए शफ़ी नहीं हो पा रही है क्योंकि फिर दोबारा जो लेकर गए हैं इन्होंने मनपसंद अपने डॉक्टर से मुआयना करवाया है और इन्होंने फैमिली को मिलने नहीं दिया है। इन्होंने उनके ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल और डॉक्टर आसिम यूसुफ को एसोसिएट नहीं किया, मुंसलिक नहीं किया है, ना ही इन्होंने किसी वकला को जो है एक्सेस है। और कैद तन्हाई जो है बदस्तूर जारी सारी है। हमें उनकी न सिर्फ सेहत के बारे में मुतफक्र हैं बल्कि सारी कौम जो है वो एक हैजानी कैफियत में मुब्तला है कि कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका इख्फा करना इन पर जो है हुकूमत कर रही है, कौन सी ऐसी चीज़ है जो छुपाई जा रही है कि इनको एसोसिएट नहीं किया जा रहा है। और हम हर किस्म की ये अंडरटेकिंग देने को तैयार थे कि इन्हें शिफा इंटरनेशनल में फौरी शिफ्ट किया जाए, ये हमारी रिक्वेस्ट थी। नंबर 2 इनके ज़ाती मुआलिज को एसोसिएट किया जाए। नंबर 3 इनकी फैमिली को जो है वो एक्सेस होनी चाहिए। और नंबर 4 वकला को भी जो है वकालतनामा लेने के लिए और सदका नकूल जो है उन रिपोर्टों की दिलाई जाए और लेटेस्ट इंस्ट्रक्शंस भी वकील को लेना, वो भी साइल के साथ एक्सेस होना, ये बुनियादी हकूक़ में से मुयस्सर आता है। तो आज जब हमने जाके रजिस्ट्रार को मिले तो रजिस्ट्रार साहब ने ये हमें दे दिया और हमारी ये रिटर्न कर दी हमारी ये पिटिशन इन 2 एतराज़ात के साथ। और एक एतराज़ ये है कि वो 12 फरवरी 2026 का जो हुक्म था मेन पिटिशन पर, उसमें आखिरी पैरे में जो है चीफ जस्टिस की सरबराही की बेंच ने ये लिख दिया कि अगर कोई और इनका मसला हो तो ये हाई कोर्ट से रजू कर सकते हैं। अगरचे हमने ये कोशिश की कि जनाब हम अपील के बारे में कोई हमारी नॉलेज नहीं है, हमारा तो जो शिकायत या जो है आपके उस हुक्म के, आपके फ्रेंड ऑफ द कोर्ट की रिकमेंडेशंस पर अमल नहीं किया गया है, तो जाहिर है कि हम आपके हुक्म की तकमील में हाई कोर्ट में क्यों कर जा सकते हैं, आप ही के पास हमने नॉलेज लेकर आए हैं। बार कैफ उन्होंने एक ये एतराज़ कर दिया और दूसरा उन्होंने ये एतराज़ किया कि ये AOR के ज़रिए जो है नहीं की गई है, ये लतीफ़ खोसा सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ने की है,
یہ آرڈر اور رول کا حوالہ دے کے کہا کہ یہ AOR کے ذریعے ہو. اور ہم نے بتا چکے ہیں کہ AOR فوت ہو چکے ہیں. ہمیں نیا AOR رکھنے کے لیے وکالت نامہ چاہیے. ہمیں وکالت نامہ نہیں دیا جا رہا, نہ ہمیں ایکسیس دی جا رہی ہے جیل میں ملاقات کرنے کے لیے. اس میں میں نے لکھا تھا کہ اس لیے میں خود ایز ایڈوکیٹ, سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ, جو میرا استحقاق ہے, میں اس استحقاق کے ذریعے سے براہ راست یہ پٹیشن کر رہا ہوں جو قابل پذیرائی ہے. تو رجسٹرار صاحب کہنے لگے کہ چلیں یہ تو اعتراض ٹھیک ہے آپ کر رہے ہیں, مگر دوسرا اعتراض کہ آپ ہائی کورٹ میں جائیں. بہرکیف یہ ہمیں انہوں نے دے دی ہے. اب ہم جو ہے لیگل ٹیم اس کے خلاف اپیل ہو سکتی ہے, جو ہم اپیل کریں گے. لیکن اس اپیل کے لیے بھی میں نے کہا کہ جناب اپیل کرنے کے لیے ہمیں وکالت نامہ چاہیے, اور وکالت نامے کے لیے ہمیں آپ ملاقات کروائیں, اجازت دیں, تو تبھی جو ہے ہم وکالت نامہ لے سکیں گے. تو بہرکیف یہ بات جو ہے وہ اس کی پذیرائی نہ ہوئی. اب فسطائیت کی انتہا ہے. اس یعنی آپ اندازہ کریں کہ یہ ایک پیٹر فیملیس ہونے کے ناطے سے چیف جسٹس از دی فادر آف دی ایڈمنسٹریشن آف جسٹس. اگر اتنی بے بسی آ گئی ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی بھی کہ ان کے سامنے جو ایک مقدمہ جو کہ زیر تجویز ہے, ابھی انہوں نے اس کو سائنڈائی ایڈجرن کیا ہے, وہ زندہ ہے اور موجود ہے ریکارڈ پر, اور اس میں اگر AOR مر جاتا ہے تو ہمیں وکالت نامہ اور لیٹسٹ انسٹرکشن لینے کے لیے اگر ملاقات کا بھی وہ نہیں کروا سکتے تو میرے خیال میں اس ایوان کو تالا لگا دیں سپریم کورٹ کو. اگر وہ کسی کی زندگی اور اس کی صحت کے بارے میں بھی اتنی بے بسی کا اظہار کرتے ہیں تو پھر بند کر دیں ان ایوانوں کو. پھر عوام جانے اور پھر جو ہے پاکستان جانے. ہم تو ان کی شیلڈ بھی ہوتے ہیں, ہم شاک آبزرور بھی ہوتے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں, باور کرواتے ہیں کہ آئیے آئین اور قانون کے مطابق چلیں, اور ہمارے اوپر سٹالنگ بھی ہوتی ہے کہ اتنے بڑے بڑے وکیل ہیں, یہ کیس تک تو لگوا نہیں سکتے ہیں, اور یہ جو ہے بنیادی حقوق کے جو ہے تحفظ نہیں کروا سکتے ہیں. تو مجھے بتائیے گا کہ ہمارے پاس اس کے علاوہ کیا اور چوائس رہ جاتی ہے کہ آپ سے ہم یہ اپنا بیانیہ یہ جو ہے ظاہر کریں کہ نہ اس میں کوئی سیاست ہے, نہ اس میں کوئی وکالت کا تعلق ہے. اگر آپ کا 2023 کے 24 اگست 2023 کے ایک آرڈر پر امپلیمنٹیشن آپ نے ہمت کر ہی لی کہ 11 فروری 2026 کو آپ نے جو ہے فرینڈ آف دا کورٹ بھیج کر اور اٹارنی جنرل صاحب کو بلوا کر آپ نے ایک آرڈر کر ہی دیا, اور فرینڈ آف دا کورٹ کی جو ہے ریکمنڈیشنز بڑی کیٹیگوریکل اور کلیئر ہیں. یہ چاروں چیزیں جو میں نے عرض کی ہیں, شفا میں شفٹ کرنے کی, ان کے ذاتی معالج کو ایسوسیٹ کرنے کی, فیملی کی ملاقات کی, اور وکلاء کو ملنے کی, یہ منیمم ہے. اس کا آپ بتائیے گا کوئی چیز اس میں سیاست کا کوئی دخل عمل ہے؟ یہ اس کے بنیادی حقوق سے جو ہے ماخذ ہیں. تو میں یہی کہوں گا کہ خدا را آپ انصاف دیجیے گا. آپ نے حلف اٹھایا ہے اتنے بڑے ایوانوں میں بیٹھ کر کہ آپ بنیادی حقوق کا اور آئین کی عملداری کو یقینی بنائیں گے. جیسا لولا لنگڑا بھی اب 26ویں 27ویں ترمیم کے بعد آئین رہ گیا ہے, یہ تو اختیار آپ کے پاس موجود ہے جو ہم نالش مانگ رہے ہیں. اگر اس سے بھی آپ بے بسی ہیں, اس سے بھی آپ نہیں کروا سکتے عملداری, تو پھر بند کر دیں ان ایوانوں کو. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں مختصر اتنا عرض کروں گا کہ خان صاحب کی صحت کا مسئلہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. پورا پاکستان اس بات سے تشویش میں ہے. یہ سارا کرائسس ہے اسی وجہ سے کہ خان صاحب جیل میں ہیں اور لوگ اس کے صحت کے بارے میں تشویش میں ہیں. یہ درخواست ہم نے گزاری تھی کہ خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل شفٹ کیا جائے, ان کے ذاتی معالج ہو اور ان کی فیملی ممبرز ہو. ایک ٹیکنیکل بنیادوں پہ اس پہ آبجیکشن لگایا گیا ہے, لیکن ہم چیف جسٹس صاحب سے درخواست کرتے ہیں اس کے خلاف ہم وہ اپیل تو فائل کریں گے, لیکن یہ اتنے سیریس میٹر ہے کہ یہ ٹیکنیکلٹی پہ ختم نہیں ہونے چاہیے. یہ خان صاحب کا حق ہے, آئینی, بنیادی, انسانی اور قانونی حق ہے. رولز کے مطابق ان کا حق ہے. یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ انشور کرے رول 795 جیل مینولز کے جو 200 سال پہلے کا بنا ہوا ہے اس کے مطابق خان صاحب کا حق ہے کہ اگر وہ بیمار ہے تو ان کی فیملی ممبرز کو اطلاع ہو اور ان کی فیملی ممبرز اور ان کی مرضی سے مطابق ان کا علاج ہو. یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے. ہم دوبارہ ریکویسٹ کریں گے چیف جسٹس صاحب سے کہ یہ میٹر کو لائٹلی نہ لے, کائنڈلی اس پہ جوڈیشل آرڈر فوراً کر لے. جتنا میٹر کو ڈیلے ہوگا نقصان اس لیے زیادہ ہوا کہ ملاقاتیں بند ہو گئی. ملاقاتیں ہوتی تو پتہ ہوتا خان صاحب کی صحت کیسی ہے, کون سا علاج ہونا ہے,
علاج کو کیا ہوا, آنکھ کی کیا سچویشن ہے, کس نے آپریشن کیا, پروگریس کیا ہے, اب سچویشن کیا ہے. ایک طرف آپ نے وہ رائٹ بند کر دیے, دوسری طرف آپ ڈاکٹر کو جانے نہیں دے رہے, ذاتی معالج کو جانے نہیں دے رہے, آپ ہاسپٹل میں شفٹ کرنے کو درخواست انٹرٹین نہیں کرتے. یہ انپریسیڈنٹڈ اپلیکیشن نہیں ہے. ہم دوبارہ پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. آج ہم جو سارے وکلا آئے ہیں, یہ 15واں مرتبہ ہے کہ ہم عدالت کے دہلیز پہ آ کے انصاف کے لیے دستک دے رہے ہیں. 15واں مرتبہ ادھر عدالت کے سامنے آج موجود ہے. اب انصاف کرے, انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. کائنڈلی اس کو انٹرٹین کرے, یہ بہت سیریس مسئلہ ہے. ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کوئی